سی یونیورسٹی پشاور کے سالانہ کمیونیکیشن کا انعقاد، 250 سے زائد طلبہ و طالبات میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں۔ کمیونیکیشن کے مہمان خصوصی سابق صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن پروفیسر ڈاکٹر قاسم جان تھے، جنہوں نے اکاس کے صدر انجینئر محمد تنویر جاوید اور وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نصیر احمد کے ہمراہ گریجویٹس میں ڈگریاں تقسیم کیں، جبکہ نمایاں تعلیمی کارکردگی کے حامل تقریباً 2 درجن سے زائد طلبہ و طالبات کو گولڈ میڈل اور پریزیڈنٹ سیکاس یونیورسٹی کیش ایوارڈ سے نوازا گیا۔ تقریب میں گریجویٹس کے علاوہ ان کے والدین، عزیز و اقارب، ماہرین تعلیم سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر قاسم جان اور انجینئر محمد تنویر جاوید نے اپنے خطاب میں طلبہ و طالبات سے کہا کہ انہوں نے جو محنت کی، ڈگری کی صورت میں اس کا پھل انہیں مل گیا ہے۔ اب انہیں عملی زندگی میں قدم رکھتے ہوئے ملک و قوم کی تعمیر و ترقی اور اپنے والدین کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے سخت محنت اور لگن کو اپنا شعار بنانا چاہیے۔ فرواز خان
مريم رهيب